خوش آمدید ناظرین، شارپ انڈینس نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے چار مینار ایم ایل اے میر ذوالفقار علی، مرزا ریاض الحسن افندی ایم ایل سی، اے آئی ایم ایم چار مینار انچارج محسن بلالہ، مجلسی کارپوریٹرز اور کارکنوں کے ساتھ حلقہ پارلیمانی حیدرآباد کے تحت چار مینار اسمبلی کانسٹیٹوئنسی کے دبیرپورہ ڈویژن میں آج ڈور ٹو ڈور پیدل دورہ کیا، عوام سے ملاقات کی اور 13 مئی کو منعقد ہونے والے لوک سبھا الیکشن میں مجلس کے حق میں اپنا ووٹ کا استعمال کرنے کی گزارش کی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر۔ مزید تازہ ترین خبروں کو دیکھنے کے لیے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کر لیں۔